ہمارے بزرگوں نے پہلے ہی فرما دیا، ہم آقا پہ ہونے والے حملے کو نہ برداشت کرتے تھے، نہ کرتے ہیں، نہ مرتے دم تک کریں گے، اور تم کو ہماری ذات پہ جتنا بھی حملہ کرنا ہے کرو، کیونکہ ہمارا عقیدہ تو یہ ہے تم ہو حفیظ و مغیث، کیا ہیں یہ دشمن خبیث، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم ہو تو پھر خوف کیا، تم پہ کروڑوں درود۔